حکومت پاکستان کو وزیر اعظم کو وزیر اعلی کو اور ایس ایجنسی کی ایم این اے ایم جی اے سے درخواست کرتے ہیں کہ ہم یہ مومنٹ اس قوم نے اس جگہ پہ جو بنایا ہے یہ ہم نے اس لیے نہیں بنایا ہے کہ ہم کو غلام بنایا جائے یہ ہم نے اس لیے بنایا ہے کہ ہم نے خرچ کیا جائے خرچ کر کے ہم کو ہمارا علاقہ ڈیولپ کیا جائے تاکہ ہم ترقی کریں بس میں زیادہ بات ایک بات ہے ہمارے علاقے میں پہلے جو سگنل آ رہا تھا ابھی وہ سگنل نہیں ہے ہم ایک برگیڈیئر صاحب سے یہ سگنل زندہ باد کہ ہم کو سگنل دیا جائے دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے نوجوان ایسی بیکار ادھر ادھر گھومتے پھرتے ہیں ہمارے لیے گراؤنڈ کی بندوبست کی جائے باقی باتیں سب لوگ رکھے اتنے زیادہ باتیں نہیں ہو سکتے ہیں ایک کندھوں کا جو روڈ ہے دل خال شروع کیا جائے السلام علیکم ڈیر خا زبردست میرے مننا مہربانی ایک